ہدایت مانگنے کی 5 دعائیں، سوال کے معنی درخواست کرنے اور مانگنے کے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی سوال کرنے سے بہت خوش ہوتا ہے اور نہ مانگنے سے ناراض ہوتا ہے، لہٰذا ہر ایک چیز اللہ سبحانہ وتعالی ہی سے مانگنی چاہیے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دعاؤں کی امت کو تعلیم فرمائی ہے اور خود بھی ان دعاؤں کو مانگا کرتے تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حسب ضرورت مانگا کرتے تھے۔ لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ان دعاؤں کو زبانی یاد کر لیں، اپنے بچوں اور بچیوں کو یاد کروائیں اور بار بار ان دعاؤں کو مانگتے رہیں، کہ یہ بہت ہی مبارک دعائیں ہیں۔ پہلی دعا، اے اللہ ہمیں راہ راست پر چلا دے اور تقوی سے مزین فرما دے اور دنیا و آخرت میں ہمیں بخش دے۔ دوسری دعا، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، پرہیزگاری، پاک بازی اور تیرے ماں سوا سے بے نیازی کا طالب ہوں۔ تیسری دعا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، تجھے وہ دعا نہ سکھاؤں کہ جب تو ہر فجر کے بعد اسے 3 مرتبہ مانگے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ تجھ سے جزام، برس، فالج اور اندھا پن دور کر دے۔ پھر فرمایا، یہ دعا پڑھا کر، اے اللہ مجھے وہ ہدایت دے جو تیری خاص ہدایت ہو، اور میرے اوپر وہ فضل بہا دے جو تیرا خاص فضل ہو، اور مجھ پر اپنی رحمت کامل فرما اور اپنی برکت نازل فرما۔ چوتھی دعا، اے اللہ تو مجھے ان لوگوں میں سے بنا لے جس نے تیری ذات پر بھروسہ کیا تو اس کے لیے کافی ہو گیا، اور جس نے تجھ سے ہدایت مانگی تو نے اس کو نصیب فرما دی، اور تجھ سے مدد مانگی تو نے ان کی مدد فرما دی۔ پانچویں دعا، اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں ہمیشہ رہنے والا ایمان اور ٹھیک ہدایت اور نفع بخش علم۔ ہدایت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، جس کو یہ نعمت مل گئی اسے دنیا و آخرت کی ہر بھلائی مل گئی۔ اس لیے ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کا حکم دیا گیا ہے، اور سورہ فاتحہ میں ہدایت کی دعا مانگنا سکھایا گیا ہے۔ لہٰذا سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے توجہ کے ساتھ ہدایت کی دعا مانگے اور اس پر آمین کہے، اور بار بار اہدنا الصراط المستقیم سے آخر تک مانگتے رہنا چاہیے۔ اسی طرح ہدایت کے حصول کے لیے کوشش کے ساتھ ساتھ یہ دعائیں بھی مانگتے رہنا چاہیے۔